अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप लोगों के। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे। मैं बिल्कुल ठीक। तो जनाब, बहुत बहुत ज़्यादा दिनों बाद मैं आज अपना व्लॉग लेकर आ रही हूँ। व्लॉग तो ये बना हुआ था, लेकिन ये इंगेजमेंट के अगले दिन से ही मैं इतनी बीमार हो गई थी। आजकल वो पता है ना, फीवर चला हुआ है और वायरल हुआ है काफ़ी। तो बस उसी में मैं ऐसी बीमार हो गई कि बस इस वीडियो को ना मैं वॉइस ओवर कर सकी, ना कुछ कर सकी। और आज भी मैं कर रही हूँ, हालांकि तबीयत सही नहीं, लेकिन मैंने कहा कि नहीं, काफ़ी दिन हो गए तो मेरा भी दिल चाह रहा था कि मैं अपनी वीडियो को अपलोड कर दूँ। क्योंकि मेरी काफ़ी मैसेजेस आ रहे थे कि इंगेजमेंट की सारी तैयारियां दिखा दी, सब कुछ दिखा दिया, बट अभी तक जो है वो इंगेजमेंट की कोई वीडियो नहीं आई। तो बस आज मैं अपनी इंगेजमेंट की वीडियो लेकर आई हूँ। अपनी नहीं, मेरी भांजी की है। तो मैं आज वीडियो अपनी जो है अपलोड करने लगी हूँ और मैं अभी दिखाती हूँ सारी इंगेजमेंट कि कितना मज़ा आया, कितना एंजॉय किया सब ने। बेटियां खेलते खेलते कब बड़ी हो जाती हैं पता ही नहीं चलता, कब उनका खेल ख़त्म हुआ और नसीब का खेल शुरू हो जाता है। तो भाई बस यहाँ पर एंगेजमेंट जो है वो स्टार्ट है और यहाँ पर दुल्हन जो है हमारी भांजी साहिबा आयशा, वो इस वक्त दाखिल हो रही हैं हॉल में और सारी कज़न्स जो हैं वो खड़ी हुई हैं अपनी बहन को, सिस्टर को रिसीव करने के लिए। तो माशाल्लाह से सारे गेस्ट भी आ चुके थे और हॉल तो मैं पहले भी दिखा चुकी थी, बस इसकी अरेंजमेंट ना दूसरी तरीके से किया, सारी सेटिंग वगैरह चेंज की। तो बस सारे गेस्ट आ चुके थे और बस इंतज़ार था कि कब दुल्हनियाँ आएँ और दूल्हा साहब आएँ और उसके बाद ये सारी रस्में की जाएं। यहाँ पे ये मेरी भतीजी साहिबा हैं जो इस वक्त बहुत ही चमकीले सूट में बहुत ही ज़्यादा इतरा रही थी। माशाल्लाह सारी बच्चियों की ड्रेसिंग सब कुछ इतनी आला, इतनी प्यारी लग रही थी लड़कियाँ। सारी लड़कियाँ ही, मतलब लड़कियों से जो रौनक है ना, वो रौनक इसी वक्त ही नज़र आती है कि जब हम लड़कियों को देखते हैं ऐसे सजे बने, तो फिर वाकई लगता है कि रौनक तो वाकई इन लड़कियों से ही है। तो वो एक शेर है ना कि बेटियां सब के मुकद्दर में कहाँ होती हैं, घर खुदा को जो पसंद आए वहाँ होती हैं। तो वाकई बेटियां बहुत ही मुकद्दर वालों को मिलती हैं और रहमत बनकर आती हैं और जन्नत का रुतबा पाकर जाती हैं। तो इतनी बड़ी बेटियों के साथ जो है वो हमें कहा गया है कि बेटियों की कितनी अच्छी वैल्यू है हमारे इस्लाम में। तो जनाब यहाँ पर मिठाई के टोकरे, गिफ्ट्स और सारी चीज़ें रख दी गई थी। तो ये तो थी लड़की वालों की तरफ से, और अभी लड़के वालों का भी इंतज़ार हो रहा था कि लड़के वाले भी आ जाएं। और यहाँ पर हमारे गेस्ट आकर बैठ चुके थे और सभी जो है बस इंतज़ार में थे कि कब दूल्हे साहब आएँ और कब जो है वो रस्में शुरू हों। तो जब ये बात होती है ना कि एक तो पहले ये इतनी तैयारियां कर रहे थे हम लोग, भाग दौड़, शॉपिंग, ये वो, और आज वो वक्त आ गया और सब के सब रेडी हो चुके थे अपनी अपनी पसंदीदा ड्रेसेस में, खूब अच्छी तैयारियां करके। और दुल्हन जो है मेरी भांजी, वो भी माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही थी। अल्लाह ताला बस लड़कियों के नसीब अच्छे करे, क्योंकि माँ बाप अपनी तरफ से सब कुछ दे देते हैं, बल्कि दे सकते हैं, सारी दुनिया की नेमतें दे सकते हैं, बस लड़कियों का नसीब नहीं दे सकते। तो बस दुआ है हमारी और करनी चाहिए सब बेटियों के लिए कि नसीब बहुत अच्छे। तो बस यहाँ पर जो है ये दूल्हे साहब आ गए थे, उनकी फैमिली आ गई थी, जिन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से जो है ना, बहुत ही आला तरीके से ये जो सारी चीज़ें लेकर आते हैं ना दुल्हन के लिए, गिफ्ट्स, हार, फूल, गजरे और मिठाइयों के लिए ट्रेस और सारी चीज़ें सब बहनों के लिए गिफ्ट थी, दुल्हन के लिए भी, दुल्हन के पेरेंट्स के लिए भी। तो सारी चीज़ें बहुत ही अच्छी तरीके से लेकर आए थे। बहुत खुशी हुई, नसीब से ही जो है ना ये लोग मिलते हैं
بس یہی بات ہے کہ یہ نصیب ہی کی بات ہوتی ہے کہ آپ کو دنیا میں اتنے اچھے لوگ مل جائیں اور جو آپ کا ہونے والا جیون ساتھی ہے وہ بھی بہت ہی اچھا ہو. تو ہماری دعا ہے کہ سب بیٹیوں کے نصیب بہت اچھے ہوں. تو جناب جیسے کہ آج کل تو بھائی ضرورت بھی ہے کہ پارلر بھی جانا ہے، تو پارلر والوں نے اتنا لیٹ کیا کہ ہم تو انتظار کر کر کے تھک گئے تھے کہ جو آپ ٹائم دیتے ہیں نا پھر وہ ٹائم پر کام کریں، لیکن یہاں پہ وقت کی قدر نہیں ہے. تو بس یہاں پہ دولہا دلہن دونوں کی انٹری ہو گئی تھی. دلہن ذرا لیٹ ہی آئی تھیں، انہیں ہم پک کرتے ہوئے آئے. تو یہاں پہ دولہا کی طرف سے جو ہے یہ بہت ہی خوبصورت سا بوکے دیا ماشاءاللہ. اب دلہن کی امی جو ہے بس وہ ہار پہنا رہی ہیں، گجرے پہنا رہی ہیں، جو کچھ وہ اپنی طرف سے لے کر آئے ہیں. دلہن کے لیے انگوٹھی لے کر آئے ہیں. تو بس ساری چیزیں جو ہے نا اب وہ رسمیں اسٹارٹ ہو گئی ہیں. تو جس چیز کا انتظار ہوتا ہے ماں باپ کو کہ جب بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں نا تو اس دن سے ہی بس وہ خواب سجا لیتے ہیں کہ ہماری بیٹی کی شادی ہوگی تو ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، بس اس طرح کا دولہا ہوگا، ایسے گھر والے ہوں گے. مطلب بہت ساری سوچیں چل رہی ہوتی ہیں. ظاہر ہے جو بیٹیوں والے ہوں گے انہیں میری باتیں سمجھ آ رہی ہوں گی. تو اتنا سوچتے ہیں ہم اپنی بیٹیوں کے لیے کہ یا اللہ پتہ نہیں کیسے لوگ ملیں گے، بیٹیاں ہماری کہاں جائیں گی. کہتے ہیں نا کہ بادشاہ بھی اپنی بیٹیاں نہیں رکھ سکتی، کیونکہ ہمیں بیٹیوں کو رخصت کرنا ہی ہے. اتنے اپنے دل کا ٹکڑا اتنے پیار محبت سے پال کے اور سب کر کے ہم کسی دوسرے کے حوالے کر دیتے ہیں. تو یہ بہت ہی ایسا مرحلہ ہوتا ہے ماں باپ کے لیے. تو ابھی انگیجمنٹ ہی ہو رہی ہے، ابھی تو خیر ہم نے نہیں حوالے کیا ہے. تو بس یہ شروعات ہیں. اچھا رسم کے ٹائم جو ہے میری کینیڈا والی بھائی بھابھی بھی ویڈیو کال پر تھے، اور ساتھ میرا بیٹا بھی ہے وہ بھی ویڈیو کال پر تھے. کہ جس طرح سے سارے لوگ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں تو باہر رہنے والے ان سب سے زیادہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، کیونکہ وہ دور ہوتے ہیں اور وہ ہر ایک چیز کو بہت زیادہ مس کر رہے ہوتے ہیں. یہ باہر رہنے والے سمجھتے ہیں جن کے باہر ہوتے ہیں. تو اس وقت بھی میرا بیٹا بھی بہت زیادہ مس کر رہا تھا. ساتھ میرے بھائی اور بھاوج ہیں وہ لوگ بھی آن لائن تھے اور پل پل کی خبر دیکھنا بھی چاہ رہے تھے، اور ہم انہیں دکھا رہے تھے، سنا رہے تھے، اور اپنی خوشیوں میں انہیں بھی اپنے ساتھ ہی رکھا ہوا تھا. ایسا ہوتا ہے نا کہ جو دور ہوتے ہیں پھر وہ یہ ساری چیزیں انجوائے نہیں کر سکتے. تو یہ بھی بہت بڑی بات ہے کہ جب یہ موبائل کا دور ہے تو ہم نے ہر چیز میں انہیں اپنے ساتھ رکھا. تو بس جناب یہاں انگوٹھی پہنا کے مبارک سلامت کا شور ہوا، سب نے مبارکبادیاں دیں اور سب نے دونوں کی مطلب ساتھ زندگی گزارنے کی دعائیں دیں. تو ایز سچ دعائیں بہت ضروری ہوتی ہیں. دعائیں ہر قدم پر ہر کسی سے لینی چاہیے، اپنے اچھے بیہیویئر سے، اپنی اچھے کاموں کی وجہ سے. اور خیر بیٹیاں تو ہوتی ہی ایسی ہیں کہ انہیں تو پل پل ہی دعائیں دیتے ہیں. تو جناب فنکشن تو ہوا، اینڈ ہوا، کھانا اسٹارٹ. اور کھانے کی یہ بات یہ تھی کہ وہ گیسٹ وغیرہ تو پہلے ہی کھا چکے تھے، تو بس یہاں پر صرف اب لڑکی والے اور لڑکے والے ہی تھے. تو بس ان کے لیے یہ ٹیبل لگائی گئی تھی اور الگ سے ہی بہت ہی اچھا کھانے کا انتظام تھا. بریانی تھی اور آئی تھنک کہ وہ کہتے ہیں ٹرکش کباب، چکن قورمہ، ملائی قورمہ، ساتھ میں سیلڈ، رائتا، چیز، میٹھے میں نا چیری چیز کریم آئی تھنک یہ تھا. تو کھانا بھی بہت ہی مزیدار تھا اور اس وقت ہم لوگ کھانے کے انجوائے کر رہے تھے، ساتھ ساتھ اپنے فنکشنز کے اوپر. جو ابھی فنکشن ہمارا ابھی اینڈ تو نہیں ہوا تھا، لیکن منگنی کا جو ایک تھا وہ رسومات ختم کر کے پھر ہم لوگ یہاں اسی کے اوپر باتیں کر رہے تھے. تو ماشاءاللہ سب کی تیاری اتنی اچھی ہوئی تھی، کیونکہ منگنی جو ہے نا وہ فٹافٹ سے ہوئی تھی. جیسے ہی اناؤنس کیا تو 1 ہفتے کے بس ٹائم دیا تھا ہمیں، اور اس میں ہی ہم لوگوں نے تیاری کی. اتنی بھاگم بھاگ
اتنی دوڑیں لگی میری کہ وہ پہلے میں سسٹر کے گھر جاتی تھی، پھر وہاں سے ہم سب بچیوں کو لے کے پھر شاپنگ پہ چلے جاتے تھے. کبھی کوئی بچی اویلیبل نہیں ہے، یعنی کہ کبھی کوئی اپنی کال پر ہے، یعنی کہ ہاسپٹل میں، کبھی کوئی آفس میں، تو اس طرح کر کے نا ہم لوگوں نے بھاگم بھاگ اتنی محنت کی، اور سب کی محنت آج وصول ہو گئی. یعنی کہ سب ہی بچیاں ماشاءاللہ اتنی پیاری لگ رہی تھیں، سب کی ڈریسنگ اتنی اچھی تھی. اور بس یہ آج کا فنکشن بھی بہت ہی اچھا تھا، بہت ہی اچھا فنکشن آج کا ہوا. تو بس یہاں پر یہ اب الوداعی ملاقاتیں بھی ہو رہی تھیں، یعنی کہ یہ میرے جو بھی گیسٹ ہوتے ہیں وہ بس اب اللہ حافظ اور خدا حافظ کہہ کے جا رہے تھے. اور یہاں پہ ہم بھی اب اپنے کھانے کو اینڈ کی طرف لے کے جا رہے تھے. کھانا بھی کھا لیا اور میٹھا بھی کھا لیا. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ فنکشن بہت اچھا ہو گیا، ہر چیز بہت اچھے طریقے سے ہو گئی. ساتھ میں لڑکے والے بھی تھے، وہ لوگ بھی کھانا کھا رہے تھے، اور وہ لوگ بھی ہر چیز کی بہت تعریف کر رہے تھے. چاہوں گی اب اجازت. اللہ حافظ.